بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرے بھائیوں اور بہنوں، دنیا کا ہر انسان چاہتا ہے کہ لوگ اس کی عزت کریں، اور خاص طور پر بڑھاپے میں لوگ اس کا ادب و احترام کریں. تو اس معاملے میں میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی پیاری اور بڑی بہترین بات بتائی. اے لوگو، جو شخص یہ چاہتا ہے کہ بڑھاپے میں لوگ اس کی عزت کریں، تو اسے چاہیے وہ جوانی میں اپنے بوڑھوں کی عزت کرے. سبحان اللہ. اس کے بدلے تم جب کل بوڑھے ہوگے، اللہ کل ایسی کون پیدا کرے گا جو تمہاری عزت اور احترام کرے گی؟ سبحان اللہ. میرے بھائیوں اور بہنوں، کتنی صاف اور واضح اور بہترین بات ہے. جوانی میں تو کوئی ہماری عزت کرے گا، اس کے پاس پیسہ ہے، جوانی ہے، اگر نہ بھی کوئی کرے تو کوئی مسئلہ نہیں. لیکن بڑھاپے میں ہر انسان چاہتا ہے کہ لوگ میری خدمت کریں، میرا احترام کریں، میری عزت کریں. جو یہ چاہتا ہے کہ بڑھاپے میں مجھے اچھے لوگ ملیں، تو اس کا حل میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا. لوگو، جوانی میں اپنے بوڑھوں کا ادب و احترام کرو، کل اللہ تمہیں ایسے لوگ عطا کرے گا جو بڑھاپے میں تمہارا ادب و احترام کریں گے. سبحان اللہ. میرے بھائیوں اور بہنوں، 100% سچی بات ہے. آج جو آپ بوئیں گے، کل وہی آپ کاٹیں گے. آج ہم لوگوں کے ساتھ جس رویے کے ساتھ پیش آئیں گے، کل بڑھاپے میں ہمارے ساتھ لوگ ویسے ہی پیش آئیں گے. اللہ سے دعا ہے، اللہ ہمیں اپنے بڑوں کی، اور خاص طور پر اپنے ماں باپ کی، اور اپنے عزیز و اقارب کی، اور ہر بوڑھے اور بڑے شخص کی عزت کرنے کی، اس کے ساتھ اچھے طریقے کے ساتھ پیش آنے کی توفیق عطا فرمائے. اور کل جب ہم بڑھاپے کو پہنچیں، تو اللہ ہمارے ارد گرد ہمارا ادب و احترام کرنے والے لوگ ہمیں عطا فرمائے. اللہ ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان پیاری باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.